से पहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इरफाना शाहीन से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि भारत में हिंदूत्ववाद बालादस्ती की नज़रिए की हामिल मोदी हुकूमत अपनी मुतकब्बराना तोसी पसंदी की पॉलिसियों के बायस हमसाया मुल्कों के लिए ख़तरा बन रही है। वज़ीर ख़ारजा ने भारत की जानिब से लद्दाख के मुतनाज़ इलाक़े में फ़ज़ाई पट्टी और दूसरे बुनियादी ढांचे की तामीर पर तशवीश ज़ाहिर की है। वज़ीर इत्तलात ने इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडे से निमटने को अपनी अव्वलीन तरजीह करार देने के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के बयान का खैर मक़दम किया है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से 28 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जबकि दुनिया भर में हलाकतों की तादाद 3,52,000 से तजावुज़ कर गई है। एयरबस कंपनी की फ्रांसीसी माहिरीन की टीम ने आज कराची में तैयारा हादसे की जगह का दोबारा दौरा किया और तहक़ीक़ात के लिए शवाहिद इकट्ठे किए। और सऊदी अरब के सूबे असीर में आज फायरिंग के एक वाक़े में 6 अफराद हलाक हो गए। खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि भारत में हिंदू तवा बालादस्ती के नज़रिए की हामिल मोदी हुकूमत नाज़ी तर्ज की अपनी मुतकब्बराना तोसी पसंदी की पॉलिसियों के बायस हमसाया मुल्कों के लिए ख़तरा बन रही है। आज अपने ट्वीट्स में उन्होंने नेपाल और चीन के साथ भारत के सरहदी तनाज़ात का हवाला दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को झूठे जाली ऑपरेशन का खतरा है, जबकि शहरियत के मुतनाज़ा कानून से बांग्लादेश को खतरा लाहिक़ हासिल है। उन्होंने कहा कि ये सब मकबूजा जम्मू कश्मीर के गैर कानूनी इलाक़े के बाद हो रहा है, जो चौथे जिनीवा कन्वेंशन के तहत जंगी जुर्म और इस इक़दाम का मकसद आज़ाद जम्मू कश्मीर के लिए दावा करने की राह हमवार करना है। इमरान खान ने कहा कि मेरा हमेशा ये मौक़िफ़ रहा है कि फ़िस्ताई मोदी हुकूमत न सिर्फ भारत की अक़लियतों को दूसरे दर्जे की शहरियों की हैसियत देते हुए उनके लिए ख़तरा है, बल्कि उसने इलाक़ाई अमन भी दाव पर लगा दिया है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने खबरदार किया है कि भारत की अपने हमसायों के हवाले से जारहाना पॉलिसी ने इलाक़ाई अमन और सलामती ख़तरे में डाल दी है। आज पाकिस्तान टेलीविज़न और एक निजी न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि आलमी बिरादरी को इसका नोटिस लेना चाहिए। टीम ने हमेशा बुर्दबारी से काम किया है, अमन से बात की है। अगर उस मुतनाज़ा इलाके में वो सड़कों की तामीर शुरू कर देता है, वो एयर स्ट्रिप्स की तामीर शुरू कर देता है, तो वो चीन को काबिल कबूल नहीं होगा। चीन तो चाहता है और आज भी कह रहा है कि गुफ्तो शुनीद के साथ जो लोकल कमांडर लेवल पे उनकी गुफ्तगू हो रही है, मामले को सुलझा लिया जाए और मामले को मजीद तूल न दिया जाए। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय मजालिम सबके सामने है और भारत इलाके की आबादी का तनासुब तब्दील करने के दर पे है। उन्होंने कहा कि भारत ने अफगानिस्तान की सरजमीन भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की है। उधर एक बयान में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मोदी हुकूमत भारत में सेकुलरिज्म को दफन करके हिंदू तवा की सोच को हवा दे रही है। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत की जानिब से की जाने वाली मुतनाज़ा कानून साजी के खिलाफ भारत के अंदर से भी आवाज़ें उठ रही हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि भारत बलूचिस्तान में मदाखलत कर रहा है और अब उसने लद्दाख में भी यही तर्ज अमल इख्तियार किया है। उन्होंने कहा कि चीन ने हमेशा अमन और बर्दाश्त का मुजाहरा किया। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारत के नेपाल के साथ भी तनाज़ात हैं और वो अफ़गान अमन अमल की राह में रुकावटें डालने से भी बाज नहीं आता। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के उस बयान का खैर मक़दम किया है जिसमें उन्होंने इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडे से निमटने को अपनी अव्वलीन तरजीह करार दिया है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि ये हमारे मौक़िफ़ की फ़तह भी है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि कोरोना वायरस को मुसलमानों से जोड़ना भारतीय जनता पार्टी की नफ़रत पर मबनी सोच का आकाश है। शिबली फराज ने कहा कि मुसलमान आबादी के ख़िलाफ़ भारत का इंतहा पसंदाना रवैया इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी है। इस्लामी ताउन तंजीम के खुद मुख्तार मुस्तकिल इंसानी हुकूक कमीशन ने भी अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस की जानिब से कोरोना वायरस की सूरत हाल के दौरान मुसलमान मुखालिफ रवैये को मुस्तरद किए जाने का खैर मक़दम किया है। एक ट्वीट में कमीशन ने इस मौक़िफ़ का इयादा किया कि इस्लाम मुखालिफ मनफी प्रोपेगेंडे से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी होने के अलावा कसीर सक़ाफ़ती निज़ाम को नुकसान पहुँच रहा है और इससे इलाक़ाई अमन और सलामती को ख़तरा लाहिक़ है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने मकबूजा इलाके के मुख्तलिफ अजला में मुहासरे और तलाशी की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ जारी रखी हुई हैं।
کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوجیوں نے گھر گھر تلاشی سے پہلے ان علاقوں کے تمام داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے۔ ادھر سینئر صحافی اور ایک روزنامے کے مالک کو سری نگر میں بھارتی پولیس نے ہراساں کیا اور ان کی تذلیل کی۔ ان کا موبائل قبضے میں لے کر اس میں لی گئی تصاویر بھی اڑا دی گئیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس سے 28 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ اس وبا سے متاثرہ افراد کی تعداد 59,151 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 1,446 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ پنجاب میں 21,118، سندھ میں 23,507، خیبر پختونخوا میں 8,259، بلوچستان میں 3,536، اسلام آباد میں 1,879، گلگت بلتستان میں 638 اور آزاد کشمیر میں 214 مریض ہیں۔ اب تک 19,142 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس کی وبا سے ہونے والی اموات کی تعداد 3,52,265 ہو گئی ہے، جبکہ اس وبا سے اب تک 56 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں۔ امریکہ میں سب سے زیادہ 1,580 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ برطانیہ میں 37,048 اور اٹلی میں 32,955، برازیل میں 24,593 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ ناگہانی آفات سے نمٹنے کے قومی ادارے نے ٹڈی دل سے متعلق شکایات کے اندراج اور ازالے کے لیے ہاٹ لائن 051-111-222 اور 999 قائم کی ہے۔ NDMA کے ترجمان کے مطابق متاثرہ کسان ہاٹ لائن پر 24 گھنٹے متعلقہ علاقوں میں ٹڈی دل کی موجودگی اور سپرے کی ضرورت سے متعلق شکایات درج کرا سکتے ہیں۔ پاک بحریہ کی طرف سے ملک کے مختلف حصوں میں کورونا وائرس سے متاثرہ مستحق خاندانوں کی امداد کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق سندھ اور بلوچستان کے دور دراز ساحلی علاقوں خصوصاً نوماڑا، ہب گیڈانی، میرپور، سکرو، سجاول، سید پور، گوڑشا، عبداللطیف جندانی اور گوٹ مسلم آباد میں راشن اور حفاظتی سامان فراہم کیا گیا۔ پاک بحریہ نے کراچی کے نواحی علاقوں اور پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھی مستحق خاندانوں کو امداد فراہم کی۔ بھارت میں کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے باعث پھنسے ہوئے مزید 178 پاکستانی آج واگا بارڈر کے راستے لاہور پہنچ گئے ہیں۔ انہیں ان کے آبائی علاقوں میں بھیجنے سے قبل لاہور میں قرنطینہ مراکز میں رکھا جائے گا۔ ایئر بس کمپنی کی فرانسیسی ماہرین کی ٹیم نے آج کراچی میں طیارہ حادثے کی جگہ کا دوبارہ دورہ کیا اور واقعے کی تحقیقات کے لیے شواہد اکٹھے کیے۔ اس حوالے سے ہمارے کراچی کے نمائندے محمد وقاص کی یہ رپورٹ۔ فرانس کی فضائی حادثے کی ٹیم نے آج تفتیش کے دائرے کو وسیع کیا اور اطراف سے بھی شواہد اکٹھے کیے۔ ٹیم نے طیارے سے تباہ شدہ مکانات اور ملبے کا بھی سروے کیا۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر ایئر کرافٹ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن بورڈ کے ممبران بھی فرانسیسی ٹیم کے ساتھ تعاون کرنے اور تفتیش کے لیے ٹیم کی سہولت کے لیے موجود تھے۔ اطلاعات کے مطابق غیر ملکی ٹیم کی تفتیش کے بعد حادثے کا شکار ہونے والے طیارے کے ملبے کی منتقلی کا عمل شروع کر دیا گیا ہے اور پاک فضائیہ، سول ایویشن، قومی ایئر لائن کے شعبہ انجینئرنگ اور ٹیکنیکل گراؤنڈ سپورٹ کا عملہ ملبے کی منتقلی میں مصروف عمل ہے۔ دریں اثنا حادثے میں ہلاک ہونے والوں کی شناخت کا عمل جاری ہے اور اب تک 51 لاشوں کو تدفین کے لیے ان کے لواحقین کے حوالے کر دیا گیا ہے، جبکہ شناخت کے لیے باقی لاشوں سے DNA نمونے لیے گئے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں 847 میگا واٹ کے سکی کناری پن بجلی منصوبے کا 50% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ $1,963 ارب کی سرمایہ کاری سے دریائے کنہار پر تعمیر کیے جانے والے اس منصوبے سے 4,250 ملازمتیں پیدا ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ بجلی کی قیمت میں کمی لانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ تجارت اور سرمایہ کاری کے بارے میں وزیر اعظم کے مشیر عبدالرزاق داؤد نے کہا ہے کہ حکومت براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری راغب کرنے اور ملک میں ٹیکنالوجی کی منتقلی کے لیے خصوصی اقتصادی زونز کی ترقی کو ترجیح دے رہی ہے۔ اسلام آباد میں APP سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سرمایہ کاری بورڈ صنعتوں کو سازگار ماحول فراہم کرنے کے لیے خصوصی اقتصادی زونز ایکٹ 2012 میں ترمیم کے حوالے سے بھی کام کر رہا ہے۔ مشیر تجارت نے کہا کہ عالمی معیشت میں مختلف تبدیلیوں کے باعث مصنوعات سازی سے وابستہ بہت سے کاروبار چین سے دوسرے ملکوں میں منتقل ہو رہے ہیں۔
سعودی عرب کے صوبے اسیر میں آج فائرنگ کے ایک واقعے میں 6 افراد ہلاک ہو گئے اور 3 زخمی ہو گئے۔ اسیر میں سعودی پولیس کے مطابق زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت میں ہندو توا بالادستی کے نظریے کی حامل مودی حکومت اپنی متکبرانہ توسیع پسندی کی پالیسیوں کے باعث ہمسایہ ملکوں کے لیے خطرہ بن رہی ہے۔ وزیر خارجہ نے بھارت کی جانب سے لداخ کے متنازع علاقے میں فضائی پٹی اور دوسرے بنیادی ڈھانچے کی تعمیر پر تشویش ظاہر کی ہے۔ وزیر اطلاعات نے اسلام مخالف پروپیگنڈے سے نمٹنے کو اپنی اولین ترجیح قرار دینے کے بارے میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے بیان کا خیر مقدم کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر آپ ہماری ان خبروں کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔